अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक मरियम ख़ान व्लॉग। आई होप सो कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की मेरी वीडियो जो है वो इस्तग़फ़ार से है। इस्तग़फ़ार की फ़जीलत से, अक्सर अस्तग़फ़िरुल्लाह की अहमियत से हम सभी वाकिफ़ हैं। यूट्यूब पे हज़ारों वीडियोस की फ़जीलत के ऊपर बनी हुई हैं और सबको पता है कि इस्तग़फ़ार की क्या फ़जीलत होती है। इस्तग़फ़ार का मतलब यही है कि हम अल्लाह ताला से अपनी गुनाहों की माफ़ी मांग रहे हैं, तौबा कर रहे हैं। जैसा कि आपको पता है, रमज़ान की ताक रातें जो हैं वो शुरू हो चुकी हैं। अब आप लोग कहेंगे वीडियो तो मेरी इस्तग़फ़ार पे है, लेकिन मैं ज़िक्र यहाँ पे ताक रातों का कर रही हूँ। तो ताक रातों का ज़िक्र यहाँ है कि अल्लाह ताला जो है ना, इन रातों में बहुत ही दुआएं कबूल करता है। ये रातें हम लोग बहुत खुश नसीब हैं कि हमें ताक रातें जो हैं वो नसीब हुई। अल्लाह मतलब कि इतनी खुश नसीब होते हैं ना, इन रातों में बहुत ही फजीलत वाली रातें हैं ये। इन रातों में आपने ज़्यादा से ज़्यादा तौबा इस्तग़फ़ार पढ़नी है। ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार करें, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें। अच्छा, आपको पता है हम लोग जो है इतने इतने वजीफ़े करते हैं, हम लोग कहते हैं कि हमारा ये काम हो जाए, हमारा वो काम हो जाए, लेकिन हम एक छोटा सा लफ्ज़ जो है दिन में नहीं पढ़ पढ़ते। अगर हम सिर्फ़ यही पढ़ लें ना, पूरे दिन में इसी की एक तस्बीह पढ़ लें, एक तस्बीह ना भी पढ़ सकें, तकरीबन 70 दफ़ा ही हमने पढ़ लें इसको, यकीन माने हमारे इतने मसाइल हल हो जाएंगे। हम आपको कुछ ही दिनों में जो है ना वो मोज़ात दिखना स्टार्ट हो जाएंगे। मतलब हमारी ज़िंदगी तब्दील होना स्टार्ट हो जाती है। आपको अब अस्तगफिरुल्लाह का मतलब यही होता है कि हम अल्लाह ताला से माफ़ी मांग रहे हैं अपने गुनाहों की, और हमें हमें नहीं पता होता हम इस पूरे दिन में कितने गुनाह कर रहे होते हैं, छोटे छोटे। हम किसी की कोई बात कर देते हैं, किसी का मजाक उड़ा देते हैं, किसी के की चुगली कर देते हैं। हम लोग उन चीज़ों को बहुत लाइटली लेते हैं, लेकिन वो हमारे पूरे दिन के जो होते हैं ना गुनाह होते हैं छोटे छोटे। तो आपने दिन में ज़रूरी नहीं है कि आप एक टाइम ही बनाएं। आप जो है वो किसी भी वक्त, किसी भी टाइम, आप किचन में खड़ी हैं आप, लेकिन शर्त यह है कि आपने बावज़ू रहना है। आप किचन में खड़ी हैं, आप नाश्ता बना रही हैं, आप कुकिंग कर रही हैं, उस वक्त चाहे पढ़ लें, जब आपका टाइम मिले। रात के टाइम, मगरिब के वक्त, असर के वक्त, ज़ोहर के वक्त, जब आपको टाइम मिले आप लोग उस वक्त जो है वो पढ़ लें। लेकिन इस्तग़फ़ार जो है, आपको पता है, ये एक वाहिद ऐसा वजीफ़ा है जो अल्लाह ताला ने कहा है कि खुद करो। कहो, जितना ज़्यादा तुम लोग कहोगे मुझे, मैं उतना ज़्यादा सुनूंगा। और जब अल्लाह ताला हमारी तौबा और तुम्हारी इस्तग़फ़ार कबूल करता है, वो सुनता है, तो फिर अल्लाह ताला ना हमसे खुश हो जाता है, तो वो बहुत नवाजता है। हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ती किसी भी चीज़ की, हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ती कि हम कुछ कहें, वो क्योंकि अल्लाह ताला दिलों की बातें, दिलों के भेद बहुत अच्छी तरह जानता है। और अल्लाह ताला जो है वो, उसको पता होता है कि यार इस बंदे को क्या चाहिए। हमारे बिना कहे, बिना मांगे जो है ना, फिर हमारी हर ख्वाहिश पूरी होने लग जाती है। एक छोटा सा लफ्ज़ है जिसे हम नहीं पढ़ते। मैं कहती हूँ हमें एक, आप लोग अपनी ज़िंदगी का एक मामूल बना लें, एक ज़िंदगी की एक रूटीन बना लें कि नहीं, हमने पूरे दिन में लाज़मी एक दफ़ा इस्तग़फ़ार पढ़ना है। 70 दफ़ा पढ़ लें, पूरी तस्बीह नहीं पढ़ सकते, लेकिन पढ़ें ज़रूर। अब यहाँ पे कि जी हम नमाज के बाद पढ़ें, हम उसके बाद पढ़ें, तो ज़रूरी नहीं है कि आप जो है वो हर नमाज के बाद ही तस्बीह पढ़ें। अगर आपको टाइम मिलता है, आप किचन में खड़ी हैं, खाना बना रही हैं, अब हम खड़े खड़े हम क्या करते हैं, बहुत ही फ़जूल सी सोचें अपने माइंड में लेके आ रहे होते हैं। हम इतना सोचते हैं, हमारे ऐसी नेगेटिव चीज़ों को सोचते हैं, किचन में खड़े हो के हम साजिशें कर रहे होते हैं, अच्छा उसको ये कहना है, उसको ये कहना है। तो अगर हम उधर खड़े खड़े एक तस्बीह हम सिर्फ 70 दफ़ा हाथ पे ही, उंगलियों पे ही पढ़ लेंगे, तो हमारा एक दिन का इस्तग़फ़ार हो जाएगा। आपने ये चीज़ जो है तकरीबन 1 माह तक डेली करनी है। चलें 1 माह रहने दें, आप 7 दिन तक कर लें। 7 दिन तक आपने डेली पढ़ना है। 7वें दिन के बाद आप देखेंगे आपकी इतनी पक्की आदत बन जाएगी, आपको मैं कहती हूँ ज़रूरत भी नहीं होगी, और ख़ुद ब खुदा जो है ना आप खड़े खड़े पढ़ने लग जाएंगे। तो ये चीज़ है कि हमें हम आपस में लड़ते रहते हैं, झगड़ते रहते हैं, हमारे घरों में मसले मसाइल होते रहते हैं, पैसे की तंगी होती रहती है, हम लोग तावीज़ धागे कर रहे होते हैं, हम लोग पता नहीं क्या क्या पढ़ रहे होते हैं, लेकिन हम लोग ये नहीं पढ़ते। और अगर हम अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी ही मांग लें, हम तौबा ही, इस्तग़फ़ार ही कर लें, यकीन माने हमारे आधे से ज़्यादा मसले जो हैं वो हल हो जाएंगे, हमारे प्रॉब्लम सॉल्व होना स्टार्ट हो जाएंगी। लेकिन क्या करें, हम करते ही नहीं हैं। हम जो है वो, हम लोगों को होता है कि बस ये है कि ये वजीफ़ा कर लो और हमारा काम हो जाएगा।
نو ڈاؤٹ وظیفوں میں کام ہو جاتا ہے، لیکن اگر ہم یہی ایک چھوٹا سا ورڈ پڑھ لیں گے تو ہمیں کوئی ضرورت ہی نہیں ہے بڑے بڑے وظیفے کرنے کی۔ اور اسپیشلی یہ جو راتیں ہیں نا، رمضان کی یہ جو آخری عشرہ ہوتا ہے، یہ بہت ہی فضیلت، پورا رمضان بہت فضیلت، لیکن یہ جو اس کا آخری عشرہ ہوتا ہے نا، میں کہتی ہوں اس میں تو جتنی توبہ استغفار کی جائے اتنی کم ہے۔ آپ سارا دن جو ہوتی ہیں وہ سارا دن میں آپ لوگ ایسی ہو رہے ہوتے ہیں، ہم لوگ فضول باتیں کر رہے ہوتے ہیں، لیکن رات کو سونے سے پہلے اگر ہم ایک دفعہ ایک تسبیح پڑھ لیں اس کی، تو یقین مانیں ہمارے سارے مسئلے مسائل جو ہیں وہ حل ہونا سٹارٹ ہو جائیں گے۔ آہستہ آہستہ ہم خود اپنی زندگی میں جو ہیں وہ تبدیلیاں دیکھیں گے، آہستہ آہستہ ہماری زندگی جو ہے وہ تبدیل ہونا سٹارٹ ہو جائے گی۔ ہم خود کو محسوس ہونے لگ جائے گا کہ اچھا یہ رشتے جو پہلے بگڑ رہے تھے وہ آہستہ آہستہ خود بخود ہی نا بننا سٹارٹ ہو جائیں گے۔ طاق راتیں ہیں، ان میں بہت ہی فضیلت والی ہے۔ کوشش کریں اگر آپ کر سکتی ہیں تو ڈیلی رات کو عشاء کی نماز کے بعد تقریباً آپ نے 120 مرتبہ جو ہے سورۃ قدر پڑھنی ہے۔ کوشش کریں کہ 120 مرتبہ جو ہے وہ آپ سورۃ قدر پڑھیں ڈیلی رات کو۔ استغفار کی ایک تسبیح کریں اور ساتھ میں سورۃ قدر جو ہے آپ نے ڈیلی پڑھنی ہے 120 مرتبہ، جتنی بھی یہ جو سورۃ قدر کی جتنی راتیں ہیں اس میں آپ نے پڑھنی ہے۔ تو بہت فضیلت والی یہ رات ہے، یقین مانیں آپ کے مسئلے مسائل چٹکیوں میں حل ہو جائیں گے، ہمیں پتہ بھی نہیں چلے گا اور ہمارے مسئلے مسائل خود بخود حل ہو جائیں گے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ سے مانگنے کی میں کہتی ہوں ضرورت ہی نہیں ہے، وہ خود بخود دینا شروع ہو جائے گا۔ لیکن صرف آپ نے چھوٹا سا کام کرنا ہے کہ آپ نے ڈیلی ایک تسبیح استغفار کی پڑھنی ہے، اور اگر ہو سکتا ہے تو آپ یہ جو جتنی بھی طاق راتیں ہیں ان میں سورۃ قدر کو لازمی 120 مرتبہ پڑھیں۔ بہت ہی فضیلت کی راتیں ہیں یہ، یقین مانیں ڈیلی آپ لوگ پڑھیں۔ یہ جو استغفار ہے یہ آپ نے ڈیلی کرنا ہے۔ اب آپ یہ نہیں ہے کہ آپ صرف جو ہے وہ عید تک پڑھ رہی ہیں یا چاند رات تک پڑھ رہی ہیں اس کے بعد چھوڑ دیں، نہیں، آپ نے یہ ڈیلی اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ آپ نے یہ کوشش کریں کہ اب میرا ڈے جو ہے وہ سٹارٹ ہی نہیں ہونا اس کے بغیر، میرا جو دن ہے وہ اس کے بغیر سٹارٹ ہی نہیں ہوگا، شروع ہی نہیں ہوگا۔ اب یہاں پہ مجھ سے بہت سے لیڈیز کے ایسے کامنٹس آ جاتے ہیں کہ جو ہمارے ڈیز ہوتے ہیں، پیریڈز ڈیز ہوتے ہیں، کیا ہم اس میں بھی چلتے پھرتے پڑھ سکتے ہیں؟ اچھا، اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہماری زبان تو پاک ہوتی ہے، لیکن یہ ہوتا ہے کہ میں نے اتنا زیادہ مجھے اس کے بارے میں نالج نہیں ہے، لیکن ہاں میں نے بھی اس کے بارے میں پوچھا تھا، تو مجھے کسی نے یہی بتایا تھا کہ زبان ہماری پاک ہوتی ہے، جس سے ہم کلمہ بھی پڑھ سکتے ہیں، میرے خیال سے درود شریف بھی پڑھ سکتے ہیں، اور استغفار بھی ہم جو ہے چلتے پھرتے پڑھ سکتے ہیں۔ آپ لوگ انگلیوں پہ استغفار چلتے پھرتے پڑھ سکتے ہیں کیونکہ ہماری زبان پاک ہوتی ہے، لیکن عام روٹین میں جب آپ نے پڑھنا ہے تو آپ نے باوضو رہ کے پڑھنا ہے۔ یہ اگر آپ اسپیشل مصلے پہ بیٹھ کے پڑھ رہی ہیں تسبیح، آپ نے باوضو رہ کے پڑھنا ہے۔ کوشش کریں زیادہ سے زیادہ جو ہے استغفار پڑھا کریں، زندگی کا جو ہے نا وہ تبدیل ہونا خود بخود سٹارٹ ہو جاتی ہے صرف اس ایک چھوٹے سے الفاظ سے۔ اس الفاظ کی بہت زیادہ اہمیت ہے جس کو ہم اتنا اگنور کر دیتے ہیں، ہم اس کو اتنا سیریس نہیں لیتے، لیکن واقعی میں اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ میں بھی پہلے اتنا نہیں کرتی تھی، لیکن جب سے میں نے یہ چیز پڑھنا سٹارٹ کی ہے تو مجھے خود کو اپنے ارد گرد جو ہے چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں انسان کو محسوس ہونا سٹارٹ ہو جاتی ہیں۔ آپ کو خود بخود جو ہے آہستہ آہستہ، اکثر جو ہسبینڈ وائف میں بڑے لڑائی جھگڑے رہتے ہیں تو آپ کو خود آہستہ آہستہ محسوس ہونا سٹارٹ ہوگا کہ یار اب تھوڑا سا رشتہ جو ہے وہ تبدیل ہو رہا ہے، مطلب تھوڑی کیئر سی ہونے لگ جاتی ہے دونوں کو ایک دوسرے کی، یہ والی بڑی چیز ہوتی ہے۔ تو ایک چھوٹا سا ہی عمل ہے جس کو آپ پورے دن کی اپنی ایک روٹین بنا لیں، پوری زندگی کا ایک معمول بنا لیں۔ ڈیلی روٹین میں 70 دفعہ آپ نے استغفار پڑھنی ہے، اور اس کے علاوہ کوشش کرنا ہے کہ جتنی بھی طاق راتیں ہیں ان میں 120 مرتبہ آپ نے سورۃ قدر لازمی پڑھنی ہے، ٹھیک ہے؟ اگر اب کسی کو بھی کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے، جیسے کسی کو کوئی نوکری کا ایشو ہے، رشتہ نہیں ہو رہا، یا کوئی بھی پرابلم ہے، ہمارے گھروں میں سب سے زیادہ پرابلم کس چیز کی ہوتی ہے؟ پیسے کی پرابلم ہوتی ہے۔ بہت سے لوگوں کو مسئلہ یہی ہوتا ہے کہ یار پیسے کا مسئلہ ہے، رزق کا مسئلہ ہے، رزق کی تنگی ہے، پیسے کی تنگی ہے۔ تو یقین مانیں جب ہم استغفار کرنا سٹارٹ کر دیں گے نا تو ہم اللہ تعالیٰ سے توبہ کر رہے ہوں گے۔ جب ہم توبہ کرتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ بڑا خوش ہوتا ہے کہ یار یہ بندہ مجھ سے توبہ کر رہا ہے، دن میں یہ 70 دفعہ مجھ سے توبہ کر رہا ہے، معافی مانگ رہا ہے، اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہا ہے۔ تو میں کہتی ہوں کہ پھر وہ نا نوازتا ہے، پھر وہ دیکھتا ہے کہ یار پھر وہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا پھر وہ اس بندے سے بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ یار یہ بندہ تو میرے سے استغفار پڑھ رہا ہے، یہ مجھ سے توبہ کر رہا ہے۔
تو کوشش کرنی ہے آپ نے دن میں لازمی ایک تسبیح آپ نے استغفار کی پڑھنی ہے. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ طاق راتوں میں ہے، صرف طاق راتوں میں آپ نے 120 مرتبہ سود قدر لازمی پڑھنی ہے. ٹھیک ہے، آپ لوگ دیکھیں گے اتنا اچھا بھی، اس سے بھی بہت اچھا جو ہے وہ کیا کہتے ہیں صرف طاق راتوں کا ہے. اس کے بعد جو نہیں کرنی، صرف طاق راتوں تک آپ نے 120 دفعہ سود قدر پڑھنی ہے. خیر، ہم یہاں پہ استغفار کی بات کر رہے ہیں تو استغفار آپ نے ڈیلی روٹین میں پڑھنا ہے. اس کا جو ہے موضوع میں کہتی ہوں بھرے ہوئے ہیں. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کتنے زیادہ استغفر اللہ کے موضوع ہیں. مطلب اس کی اہمیت سے تو انکار ہم کر ہی نہیں سکتے. تو امید ہے کہ میرا چھوٹا سا ولاگ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. میرا ولاگ پسند آیا تو ضرور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لازمی لائک کیجیے گا اور کامنٹس کرنا مت بھولیے گا. انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے طاق راتوں کی جو یہ سود قدر جو 27ویں رات ہے، ہماری 27ویں رات ہے، اس کی جو نمازیں ہیں، اس کی عبادات ہیں، انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ وہ ویڈیو بھی لازمی میں شیئر کروں گی. اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اوکے جی، اللہ حافظ.